بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کی ہماری اپنی یہ جو مجلس ہے یہ وراثت کی تقسیم سے متعلق بنیادی کچھ اہم باتیں اور کتاب و سنت کی کچھ تعلیمات آپ کے سامنے رکھنے کے لیے منعقد کی گئی ہے۔ عنوان میں آپ نے سنا کئی پہلو ہیں، ایک پہلو تو وراثت کی تقسیم کی اہمیت اور ضرورت سے متعلق ہے، دوسرا پہلو ہے اس وراثت کی تقسیم کا طریقہ کار کیا ہوگا، اور تیسرا اہم پہلو ہے وراثت کی تقسیم میں ہونے والی بعض بڑی اور اہم غلطیاں۔ کوشش کریں گے کہ بات کو زیادہ پھیلائے بغیر محض ان تین بنیادی باتوں پہ ہم گفتگو کریں، تاکہ یہ ہمارے اور آپ کے اندر تقسیم وراثت سے متعلق کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کا اور ان تعلیمات پر اپنی زندگی میں فیصلے لینے کا اللہ تعالی ہم اور آپ کے اندر جذبہ پیدا فرمائے، اور ہم اس جذبے کے ساتھ مزید دین کی باتیں سیکھنے کی طرف آگے بڑھیں، وراثت کے مسائل سیکھنے کی طرف آگے بڑھیں، اور اگر سیکھ نہیں سکتے ہیں تو کم از کم کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں وراثت کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کر سکیں۔ عنوان کا پہلا حصہ ہے وراثت کی تقسیم، اس کی اہمیت اور ضرورت۔ دیکھیے، اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے مال کو انسان کی ضرورت قرار دیا۔ مال سے مراد صرف پیسہ نہیں ہے، جائیداد بھی ہے، کاروبار بھی ہے، مختلف مال کی شکلیں ہیں، اور روپیہ پیسہ بھی ہے، سونا چاندی زیورات کی شکل میں بھی ہے۔ نئے زمانے میں اسیٹس جسے کہتے ہیں، مختلف قسم کے آدمی کے پاس مال کی شکلیں ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے مال کو انسان کی دنیا کی ضرورت قرار دیا۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، تم اپنے مال اپنے نادانوں کے ہاتھ میں نہ بھیجو، وہ مال جن کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری اپنی زندگی کے قائم رہنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ یہ مال دنیا کی ضرورت ہے، اور انسان مال کماتا ہے، اور مال کے بہت سارے معاملات انسان کی زندگی سے جڑے ہوئے ہیں۔
ہم اور آپ یہ بات بھی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اسی مال کے چکر میں آدمی دنیا میں بھی بہت سارے لوگوں سے جھگڑتا ہے، اور اسی مال کے شکل میں باپ کے انتقال کے بعد اولاد آپس میں جھگڑتی نظر آتی ہے۔ یہ مال نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لکل امت فتنہ وفتنہ امت المال، ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے، اور میری امت کے لیے جو خصوصی فتنہ اللہ نے رکھا ہے وہ مال ہے۔ تو یہ جو مال ہے، یہ مال انسانی زندگی کی ضرورت بھی ہے، لیکن اللہ نے یہ بھی ہمیں بتایا ہے کہ اس مال کو اپنے آپ کے لیے فتنہ نہ بننے دیں، اس مال کو محبتوں پہ غالب آنے نہ دیں، اس مال کو اللہ تعالیٰ کے دین کے تقاضوں پر غالب آنے نہ دیں۔ اور وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مال کے ذریعے آخرت کمانے کا حکم دیا، بلکہ آپ اگر عشر مبشرہ کو دیکھیں گے، حضرت ابو بکر، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین، ان کو جو جنت کی بشارتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، ان میں سے کئی مناسبتیں مال سے جڑی ہوئی تھیں کہ اس مال کا صحیح استعمال کر کے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے پاس جنت کے یعنی جنت پانے کا ایک کام کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت ان کو سنائی ہے۔ ہمارا اور آپ کا عنوان ہے وراثت کی تقسیم۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ کم سے کم آدمی اتنا کمائے کہ خود کھا کر دو چار لوگوں کو کھلانے کے قابل بنے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات تو یہ بیان فرمائی، آپ نے فرمایا ان اطیب ما اکلتم من کسبکم، سب سے پاکیزہ نوالا جو تم کھاتے ہو وہ ہے جو تمہاری اپنی کمائی کا ہو۔ دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آدمی نے کوئی لقمہ اپنے ہاتھ کی کمائی کے لقمے سے زیادہ بہتر نہیں کھایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کما کر کھانے آدمی کو اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کے بعد دنیا میں خود کفیل ہونے اور اپنے پر اعتماد کر کے جینے والا بننے کا حکم دیا۔ اس سے آگے بڑھ کر اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا الید العلیا خیر من الید السفلا، اونچا ہاتھ یعنی دو چار لوگوں کو دینے والا ہاتھ یہ نیچے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی لوگوں سے لے کر جینے کی زندگی کے بجائے لوگوں کو دینے والی زندگی اپنانا زیادہ بہتر ہے۔ اور وہی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وارثوں کے بارے میں بھی فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انک ان تذر ورثتک اغنیاء خیر لهم من ان تذرهم عالۃ یتکففون الناس، کہ تم اپنی اولاد کے بے نیاز چھوڑ کر جاؤ، یعنی اتنا مال یا پیسہ چھوڑ کر جاؤ کہ جس سے وہ دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے یا عاجز ہونے سے بے نیاز ہو جائیں، یہ زیادہ بہتر ہے اس بات کے مقابلے میں کہ تم ان کو فقیر و مسکین چھوڑ کر جاؤ، یتکففون الناس، کہ وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھریں۔ لیکن اسلامی شریعت نے یہ بھی سکھایا ہے کہ بچوں کے لیے مال چھوڑنے سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ صحیح تربیت کر کے جائیں، صحیح اسلامی تربیت، دینی تربیت، ان کی شخصیتوں کو بنا کر جائیں۔ اپنے پیچھے وراثت اگر آپ چھوڑتے ہیں تو وراثت سے زیادہ بہتر ہے کہ صحیح تربیت کر کے چھوڑ کے جائیں۔ اور اگر آپ دیکھیں تو یہاں تین درجے ہیں۔ پہلا درجہ یہ ہے کہ آپ ان کی تربیت بھی کریں اور ان کے لیے اتنا مال چھوڑ کے جائیں کہ وہ بے نیاز رہیں، یہ کمال ہے، یہ والدین کا سب سے بہتر درجہ ہے کہ اپنے اولاد کے حق میں یہ کر کے جائیں اگر وہ کر سکتے ہوں۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ مال نہیں چھوڑ پا رہے ہیں، اللہ نے دیا نہیں زیادہ یا چھوڑ نہیں پائے، لیکن اچھی تربیت دے کر چلے گئے، تربیت یافتہ اولاد آپ کی تربیت کے بعد انشاءاللہ خود بے نیاز ہو جائے گی، محنت کر کے کھائے گی، اور اللہ نے چاہا تو بہت جلد وہ خود کفیل بھی ہو جائے گی۔ اور تیسرا درجہ یہ کہ تربیت نہ کریں لیکن مال چھوڑ کر جائیں، جو کہ آج ہمارے سماج کا زیادہ تر حصہ ہے، یہ جائز تو ہے لیکن یہ اچھا نہیں۔ اسی وجہ سے دیکھیے کہ وہی اولاد جو آپ کی زندگی میں محبت اور اپنائیت کے ساتھ ایک چھت کے نیچے رہتی تھی، آپ کا پیسہ بغیر تربیت کے ان اولاد تک پہنچتا ہے تو پھر آپ کے بعد یہی لڑنے جھگڑنے والے، آپس میں نفرتوں میں بڑھ جانے والے بن جاتے ہیں۔ بہرحال جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں وراثت کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو تقریباً لوگوں کی زندگی سے جڑا ہوا مسئلہ، یعنی انسان جب وفات پاتا ہے تو جو بھی وہ چھوڑے، آپ کو یہ بات شروع ہی میں بتا دوں،
ضروری نہیں کہ کوئی بہت بڑا کاروبار بزنس امپائر کھڑا کر کے جائے، ضروری نہیں کہ کوئی بہت بڑا دکان مکان بہت بڑی جائیداد چھوڑ کر جائے۔ اسلامی شریعت کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی انتقال کرتے ہوئے 1000 روپیہ بھی چھوڑ کر جاتا ہے، یہ اس کا طریقہ ہے، اس کا چھوڑا ہوا مال ہے۔ یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ جو ہے انسانی زندگی میں انسان جس چیز کا مالک تھا مرتے وقت، اس کی وفات کے بعد وہ اس کی وراثت یا اس کا اپنا طریقہ شمار کیا جائے گا۔ یہ پہلی بات اگر ہمارے سمجھ میں آ رہی ہے تو پھر یہیں سے ہمیں سمجھ میں آنا چاہیے کہ وراثت کی تقسیم کا معاملہ اہم اور ضروری کیوں۔ اس لیے ضروری ہے کہ یہ انسانوں کی زندگی سے جڑا ہوا ایک لازمی مسئلہ ہے، اور لگ بھگ اگر ہم کہہ سکیں تقریباً تمام انسانوں کی زندگی سے جڑا ہوا یہ مسئلہ ہے، اس لیے اس وراثت کے مسئلے کی اہمیت کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ قرآن و سنت میں اس کی فضیلت سے متعلق اگر ہم اور آپ دیکھنا چاہیں تو اس کی فضیلت میں دو الگ الگ حدیثیں آئیں ضرور ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن دونوں روایتوں کے بارے میں محققین اہل علم جیسے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر اہل علم میں سے سب نے یہی تحقیق ذکر کی ہے کہ یہ روایتیں سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں۔ ان میں سے پہلی روایت سنن ابی داود کی ہے، جس میں نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ تم فرائض کو سیکھو اس لیے کہ یہ آدھا علم ہے، علم الفرائض آدھا علم ہے، اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، لیکن یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ دوسری ایک اور روایت سنن ابن ماجہ اور دارقطنی وغیرہ میں بھی آئی ہے، جس میں اللہ کے نبی نے علم الفرائض کے سیکھنے کا حکم دیا اور یہ بھی کہا کہ قیامت کے قریب سب سے پہلے جو علم اٹھایا جائے گا وہ یہی فرائض کا وراثت کی تقسیم کا علم ہے، لیکن یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کی فضیلت کے سلسلے میں آئی ہوئی یہ جو خاص حدیثیں ہیں یہ تو سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں، لیکن اس کی اہمیت اور فضیلت کو سمجھنے کے لیے ہم کئی حوالے دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیتوں کی شکل میں جو احکام نازل فرمائے ہیں ان میں سے یہ آیتیں بھی ہیں، فرائض سے متعلق یا وراثت کی تقسیم سے متعلق احکام کی آیتیں بھی ہیں، اور کسی حکم کو اللہ تعالیٰ قرآن کی آیت بنا کر نازل کر دے یہ اس کی سب سے بڑی فضیلت اور سب سے بڑی اہمیت ہے۔ قرآن کی آیت بنا کر اللہ تعالیٰ اسے اتار دے تو یہی اس کے اہم ہونے کی علامت ہے۔ قرآن مجید کی 3 بڑی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ مسائل وراثت کی تقسیم سے متعلق ذکر کیے، اور ان کے علاوہ وصیت سے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دیگر آیتوں میں بھی کچھ باتیں نازل فرمائی۔ دوسری طرف ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں دیکھیں تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کی آیتوں کے ساتھ مزید کچھ وضاحتیں، مزید کچھ احکام، مزید کچھ تفصیلات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں، جو بتاتی ہیں کہ یہ شریعت مطہرہ کا لازمی حصہ، یہ شریعت مطہرہ کا لازمی جز ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب سکھایا ہے تو یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ شریعت کی نظر میں یہ اہم تعلیمات میں سے ہیں۔ اور اس سے آگے بڑھ کر اگر ہم دیکھنا چاہیں تو اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے کچھ اور حوالے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ مثال کے طور پر ایک مسئلہ تو یہی ہے کہ جب میں نے بتایا ابھی آپ کے سامنے کہ ہر انسان تقریباً مال چھوڑ کر جاتا ہے، اب مال کے بعد مال کے دعوے دار کئی ہوتے ہیں، ان دعوے داروں میں مال کیسے تقسیم ہوگا، اس کا کوئی طریقہ ہونا چاہیے۔ یہ جو مال چھوڑ کر گئے ہیں جا رہا ہے تو یہ مال لوگوں میں بٹنا چاہیے، اس کا کوئی طریقہ ہونا چاہیے۔ ظاہر بات ہے قرآن مجید نے جو بات کہی ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن وہ راستہ بتاتا ہے جو راستہ سب سے زیادہ صحیح ہے، وہ وراثت کے سلسلے میں بھی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ یقیناً سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، یہ وراثت کی تقسیم کے سلسلے میں بھی سیدھا راستہ ہے۔ یعنی آپ یوں سمجھیے کہ اس کی اہمیت کو ہم یوں سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں انسانوں کی ضرورت ہے،
انسانوں کی، انسانی سماج کی ایک ضرورت ہے کہ ایک ایسا راستہ رہے، ایک ایسا قانون رہے جس قانون کے مطابق لوگوں کی جائیداد کا بٹوارہ ہو، ان کا طریقہ تقسیم ہو، ان کی وراثت کو بانٹا جائے، کون مستحق ہے کون مستحق نہیں ہے، جو مستحق ہے وہ کتنے کا مستحق ہے، اور جو مستحق نہیں ہے وہ کیوں مستحق نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کون اپنی وراثت سے محروم ہو سکتا ہے، کون اپنی وراثت کا مستحق نہیں ہو سکتا، یہ ایک پورا ضابطہ ہے، ہونا چاہیے، ہر سماج کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قرآن و سنت میں یہ ضرورت پوری کی گئی ہے، یہ سماج کی ضرورت ہے، یہاں سے ہم اس کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں. اور دوسری طرف ہم اور آپ دیکھیں تو یہ میت کی بھی ایک بہت بڑی ضرورت ہے. میت کی ضرورت کیوں ہے؟ آدمی اچانک انتقال کر جاتا ہے، آدمی انتقال کر جائے، بہت سارے تو بڑھاپے کو پہنچ کر ایک طرح سے موت کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ پاتے ہیں، پھر موت آتی ہے. لیکن بہت سارے لوگوں کی موت اچانک آتی ہے، اب ان کے اچانک انتقال کے بعد ان کے بچے لاوارث ہو جائیں، کوئی مرنے والا پسند نہیں کرے گا. ان کے انتقال کے بعد کوئی ایک ان کی جائیداد ہڑپ کر لے، کوئی مرنے والا پسند نہیں کرے گا. یا انتقال کرنے والے آدمی پہ قرض کا بوجھ ہو، کوئی مرنے والا پسند نہیں کرے گا کہ مال و جائیداد تو چھوڑ کر گیا لیکن اس کی اپنی جائیداد اس کے قرض کی ادائیگی میں نہیں آ سکی. اور کوئی آدمی چاہتا ہے کہ اس کے انتقال کے بعد اس کے لیے صدقہ جاریہ کا بھی کوئی سلسلہ رہے. تو یہ میت کے بھی فائدے کا مسئلہ ہے کہ وراثت کے احکام رہیں. اسلامی شریعت نے انسانی سماعت کی ضرورت کو بھی پورا کیا. آپ دیکھیں قرآن و سنت کی یہ تعلیمات جب سماج میں نافذ ہوں گی، جو محبتیں، جو رشتے کسی انتقال کرنے والے کے انتقال سے پہلے تھیں، اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں وراثت تقسیم کر دی جائے، وہ رشتے وہ محبتیں بعد میں بھی باقی رہتی ہیں. اور اگر یہ تقسیم نہیں ہوتی ہے، اچھے خاصے خاندان بھی بکھر جاتے ہیں. بلکہ بسا اوقات تو ہم نے ایسے بھی دیکھا ہے کہ بٹوارے کے مسئلے میں شریعت مطہرہ کے فیصلے کو منظور نہ کرنے کے نتیجے میں دادا کی کمائی ہوئی جائیداد جیسے کہ ویسے پڑی ہے، پوتے بھی کے لائق نہیں ہو سکیں، اس لیے کہ انتقال کرنے والے کے بیٹے اور بیٹیاں آپس میں جھگڑ رہے ہیں، وہ کسی فیصلے کے لیے تیار نہیں ہو رہے. بڑا بھائی ایک فیصلہ کرنا چاہتا ہے، چھوٹا بھائی اس فیصلے سے بالکل الگ کوئی اور فیصلہ چاہتا ہے، بھائی آپس میں کچھ چاہتے ہیں، بہنیں کچھ اور چاہتی ہیں. انہی جھگڑوں کے اندر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے، باپ نے کمایا، نام بھی کمایا، جائیداد بھی کمائی، لیکن شریعت مطہرہ کے ان احکام کو قبول نہ کرنے کی وجہ سے اولاد نے باپ کا نام بھی ڈبویا اور باپ کی وراثت سے حبہ برابر فائدہ بھی نہیں اٹھا سکے. آپ خود اپنے سماج میں دیکھیں، بہت سارے گھرانے، بہت سارے خاندان ہم اور آپ کو ایسے ملتے ہیں. یہی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وراثت کی تقسیم کے معاملے میں شریعت مطہرہ کی دی ہوئی تعلیمات کو اپنانا کس قدر زیادہ اہم ہے. اور ان سب سے بڑھ کر ایک بات یہ بھی میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں جو اہمیت اور ضرورت کو واضح کر سکیں، کہ میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی دو آیتوں سے اپنی گفتگو کا آغاز کیا. سورہ نساء کی ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے وراثت کی تقسیم کے احکام بیان کرنے کے بعد کہا تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ تعالیٰ کی متعین کردہ حد بندیاں، یہ اللہ تعالیٰ کے قاعدے اور قوانین ہیں. پھر آگے کہا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اب جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ خَالِدِينَ فِيهَا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْمُبِينَ، وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمِ، یہ تو بہت بڑی کامیابی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت ہے. یعنی اس کی اہمیت کو آپ یوں سمجھیے کہ وراثت کسی کے انتقال کے بعد اللہ تعالیٰ کے طے کردہ احکام وراثت کو آپ اپناتے ہیں، اس کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے حصول کا ذریعہ، یہ جنت کے حصول کا ذریعہ. ایک طرف بغیر جھگڑے کے حقدار کو حق مل جاتا ہے، اور دوسری طرف اس فیصلے کو قبول کرنے کے نتیجے میں جنت مل جاتی ہے، جو بہت بڑی کامیابی. اور آگے اللہ نے دوسری آیت میں یہ کہا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اللہ کی متعین کردہ ان حدود کو پھلانگ جائے،
تجاوز کر جائے، یعنی اللہ کے ان فیصلوں کو قبول نہ کرے، ان سے آگے نکلنا چاہے، اللہ نے فرمایا یدخلہ نارا خالدا فیہا، اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کرے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا. اہل علم نے لکھا اگر وہ اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو انکار کرتا ہے تو ہمیشہ کے لیے کافر ہو کے ہمیشہ کی جہنم میں رہے گا، اور اگر انکار نہیں کرتا لیکن اپنانے سے کتراتا ہے، عمل نہیں کرتا، قبول نہیں کرتا، انکار تو نہیں کر رہا ہے، اللہ کے احکام کو مان رہا ہے لیکن عمل نہیں کر رہا ہے، اپنا نہیں رہا ہے، تو کہا پھر ایک لمبی مدت تک اللہ تعالیٰ جہنم میں جلائے گا، اور کیا ہوگا؟ اللہ کے پاس ایسے آدمی کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کوئی آپشنل مسئلہ نہیں کہ چاہو تو شریعت کے مطابق فیصلہ کرو اور چاہو تو اپنے طور پر فیصلہ کرو، یہ کوئی اختیاری مسئلہ نہیں ہے. ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان احکام پر عمل پیرا ضرور ہو. اگر وہ مسلمان ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو تو پھر عمل کرنا پڑے گا، یہ اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے. مسلمان ہو نماز پڑھنی پڑے گی، مسلمان ہو زکاۃ دینی پڑے گی، مسلمان ہو فریضہ حج ادا کرنا پڑے گا، مسلمان ہو روزہ رکھنا پڑے گا، اور مسلمان ہو تو شریعت متحرہ وراثت آپ کو تقسیم کرنی پڑے گی. آپ یہ بات طے کریں کہ اگر ہم اور آپ مسلمان ہیں تو یہ کرنا پڑے گا، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. حاضرین گرامی، یہ کچھ بنیادی باتیں ہیں جو میرے اور آپ کے سامنے تقسیم وراثت کی اہمیت اور ضرورت کو واضح کرتی ہیں. چلیے ہم اپنی گفتگو کے آگے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ بڑا اہم اور بنیادی مسئلہ ہے، وہ ہے تقسیم وراثت کا طریقہ کار کیا ہے. سب سے پہلی بات میں آپ کے سامنے یہ بتا دوں کہ قرآن مجید میں اور احادیث میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے نبی نے بڑے ہی محدود نصوص میں، یعنی لمیٹڈ نصوص ہیں، زیادہ نہیں، جو وراثت سے متعلق ہیں براہ راست تین آیتیں ہیں، وصیت سے متعلق اور کچھ آیتیں، قرض سے متعلق احکام کی کچھ اور آیتیں ہیں، اور ان سے ہٹ کر احادیث بھی اگر آپ دیکھیں بڑی لمیٹڈ محدود احادیث ہیں، بہت زیادہ احادیث نہیں، لیکن اس سب کے باوجود اللہ تعالیٰ نے علم وراثت کا اتنا محکم اور اتنا مضبوط سسٹم دیا ہوا ہے کہ آپ کا انتقال ہو جائے اور آپ 100 روپیہ بھی چھوڑ کے جائیں، 100 روپیہ بھی انصاف کے ساتھ برابر تقسیم ہو سکتا ہے، آپ 1000 کروڑ کا بزنس امپائر بھی چھوڑ کے جائیں، وہ بھی حبہ حبہ ایک ایک پیسہ کر کے برابر انصاف کے ساتھ تقسیم ہو سکتا ہے. شریعت مطہرہ میں اللہ تعالیٰ نے اتنا جامع طریقہ، تقسیم وراثت کا اتنا جاندار طریقہ رکھا ہے کہ آپ اور میں اگر سمجھ سکیں، یہ خود بھی شریعت اسلامیہ کا ایک اعجاز ہے کہ اتنا جاندار نظام اسلام نے دیا ہے. رہی بات اس کا طریقہ کیا ہے، میں بات آپ کے سامنے بتا دوں گا کہ یہ علم ذرا گنجلک علم ہے، اس کو آپ کو جو ہے پورے مسائل اگر وراثت کے سیکھنے ہیں تو پھر آپ کو ایک کام کرنا پڑے گا کہ سب سے پہلے آپ باقاعدہ کسی استاذ کے پاس بیٹھ کر مرحلہ وار اسٹپ بائی اسٹپ اس پورے علم کو سیکھیں، اس پورے علم کو سیکھیں. دیکھیں ایک بہت آسان سی بات ہے، یہ بات آپ کو بتا دی جا سکتی ہے، مثال کے طور پر بیٹی، بیٹی کو کتنا حصہ ملے گا؟ اگر وہ اکیلی ہے، اس کا بھائی نہیں ہے، اس کی بہنیں بھی نہیں، آدھا ملے گا. اگر اس کی اپنی بہنیں ہیں تو ساری بہنوں کو ملا کر ٹو تھرڈ باپ کا چھوڑے ہوئے حصے میں سے 2/3 ملے گا، 2/3 حصہ بہنوں میں برابر برابر بانٹ دیا جائے گا. اگر بہن کے ساتھ بھائی یا بہنوں کے ساتھ بھائی ہو تو لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، لڑکی کا 1 حصہ اور لڑکے کے 2 حصے کے اعتبار سے بھائی بہنوں میں بانٹ دی جائے گی. ایسے الگ الگ آپ کو بتایا جا سکتا ہے اور یہ بہت آسان ہے، زیادہ مشکل نہیں ہے. لیکن کسی انتقال کر جانے والے کے انتقال کر جانے کے بعد اس کے اپنے وارثین میں جو باحیات رہتے ہیں، باحیات رہنے والوں کے اعتبار سے یہ حساب گھٹتا اور بڑھتا بھی رہتا ہے، اس حساب میں کمی بیشی بھی آتی رہتی ہے. ماں باپ ہے انتقال کرنے والے کے، اور اگر باپ ہے ماں نہیں ہے، یا ماں ہے باپ نہیں ہے، مسائل بدلتے ہیں آگے پیچھے، حساب آگے پیچھے ہوتا ہے. اس لیے ایسے کسی ایک پروگرام میں، 1 گھنٹے کے پروگرام میں سارا طریقہ آپ کو پڑھا دیا جائے، سکھا دیا جائے، یہ ممکن نہیں. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ میں آپ کے سامنے 2-3 آپشن رکھتا ہوں. سب سے پہلا طریقہ، اگر آپ خود پڑھنا چاہتے ہیں، آپ خود سیکھنا چاہتے ہیں،
ہر علم کی طرح اس علم کو بھی سیکھیے. اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے علم کو آسان کیا ہے محنت کر کے سیکھنے والوں کے لیے. آپ سیکھ سکتے ہیں یہ علم. اس کے لیے آپ اہل علم کے پاس بیٹھ کر سیکھیں. میری معلومات کی حد تک بعض اہل علم نے آن لائن بھی کورس کی شکل میں اس کو پڑھایا ہوا ہے. آپ رابطہ کر کے اس سے بھی سیکھنے کی کوشش کر سکتے ہیں. دوسرا طریقہ یہ کہ اس سلسلے میں بعض اہل علم نے کتابیں لکھی ہیں. اردو زبان میں کتابیں ہیں, انگریزی زبان میں کتابیں, عربی زبان میں کتابیں ہیں. آپ وہ کتاب لیں, اس کتاب کو لے کر پڑھیں تو آپ کو بہت حد تک وہ مسائل سمجھ میں آ سکتے ہیں. لیکن میں یہ بات بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہوں گا, کتاب لے کر آپ پڑھ کر آپ خود سمجھ جائیں گے, اس میں امکانات کم ہیں کہ آپ پوری طرح صحیح سے سمجھ پائیں گے جب تک کسی استاذ کی نگرانی میں آپ مشق نہیں کریں گے. یہ علم ہے ہی ایسا, کسی استاذ کی نگرانی میں محنت کرنے کا. ہاں اگر آپ اپنے طور پہ محنت کرتے ہیں تو انشاءاللہ کم سے کم اس دین کی بنیاد, اس علم کی بنیادی مبادیات آپ سیکھ سکتے ہیں. الحمدللہ آج ہماری اپنی مجلس میں ہمارے اپنے ہم سے بڑے علم اور عمل میں تقوی میں اللہ ان کو توفیق دے, شیخ امین الرحمن مدنی حفظہ اللہ موجود ہیں. ان کی اپنی لکھی ہوئی کتاب ہے, دیگر اہل علم کی بھی ہے, لیکن میں ان کا تذکرہ اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے بعد وہ آئیں گے آپ کے سامنے کچھ مسائل مثال دے کر سمجھائیں گے. ان کی اپنی لکھی ہوئی کتاب وراثت کے احکام و مسائل موجود ہیں. وہ کتاب آج پروگرام کے بعد آپ میں تقسیم کی جائے گی, آپ وہ کتاب لے سکتے ہیں. ایسے آپ علماء کی کتابوں سے فائدہ اٹھائیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ خود سیکھ نہیں سکتے اور آپ کے پاس دلچسپی نہیں, تو کم سے کم آپ کا یہ طریقہ ہے کہ کوئی بھی انتقال کرنے والا انتقال کر جائے تو آپ فوری طور پر علماء سے رابطہ کریں, علماء سے رابطہ کریں. علماء کے پاس آ کر آپ تفصیلات بتا دیں, فلاں صاحب کا انتقال ہوا, ان کی بیوی ہے یا بیویاں ہیں, ان کے بچے ہیں, کتنے بچے ہیں, لڑکے ہیں, لڑکیاں ہیں, ان کے والدین, انتقال کرنے والے کے والدین ہیں کہ نہیں ہیں, دادا دادی نانا نانی کون ہیں, بھائی ہیں, بھتیجے ہیں, بھانجیاں, جو رشتے دار ہیں, ساری تفصیلات آپ رکھ دیں. حتیٰ کہ منہ بولا بیٹا ہے, سگا بیٹا نہیں, جس کو بیٹا بنا لیتے ہیں لوگ, منہ بولا بیٹا جسے کہتے ہیں, وہ اگر بیٹا ہے, جو بھی آپ کے وارث آپ سمجھتے ہیں جن کو, سب کو لا کے دے دیجئے. اور دوسری طرف آپ یہ بتا دیجئے کہ چھوڑا ہوا پیسہ کیا ہے, کتنا ہے. اس سلسلے میں آپ کے سامنے وہ ساری تفصیلات بلا مبالغہ کہہ رہا ہوں 15 سے 20 منٹ میں اگر وہ فارغ ہو کے کر پائیں تو آسانی سے آپ کو پورا حصہ کر کے بتا دے سکتے ہیں. آپ کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ یہ مسئلہ علماء کے پاس لائیں, کوئی چیز نہ چھپائیں, ساری چیزیں اگر آپ سامنے رکھ دیں گے وہ آپ کے سامنے پوری فہرست گنا دیں گے, کون وارث ہوگا, کون وارث نہیں, حقدار کون ہے, کون نہیں. جو وارث ہے وہ وراثت میں حقدار ہے تو کتنے فیصد کا حقدار ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ گھر ہے, پیسہ ہے, ان کو کیسے بانٹا جائے. کئی بار لوگ یہ پوچھتے پیسہ ہو تو بانٹ دیں گے, کاروبار کو کیسے بانٹا جائے, یا ہمارے پاس گھر ہے اسی مکان میں. جو آپ کے پاس ہے علماء کے پاس لائیے, اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے دین کو اتنا اس معاملے میں جو لوگ سیکھتے ہیں ان کے لیے آسان کیا ہے کہ اگر آپ معاملے کو رکھیں گے وہ اپنی سہولت اپنی مصروفیات کے حساب سے 2 دن 4 دن ہفتہ 10 دن کے اندر آپ کے مسائل حل کر کے آپ کے سامنے آپ کی جائیداد کے تقسیم کی تفصیلات رکھ سکتے ہیں. اور میں آج آپ کو بتاؤں, آج میں آپ کے سامنے اس بات کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں, جیسے میں نے کہا یہ پورے سماج کے تقریباً افراد کی ذمہ داری ہے, یہ بات میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ آپ مسجد کے کسی بھی مسجد کے امام سے رابطہ کیجئے, اگر وہ انشاءاللہ قابلیت رکھتے ہو تو خود آپ کے سامنے تقسیم بتا دیں گے, اور اگر ان کے اندر قابلیت نہیں ہے تو وہ اپنے سے آگے کسی عالم دین سے مسئلہ معلوم کر کے آپ کی وراثت کی تقسیم کے تمام تفصیلات آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. الحمدللہ ایسی کے جو ذمہ دار بھائی ان لوگوں نے 2 جلیل القدر علماء کا انتخاب اس مسئلے کے لیے کیا, شیخ امین الرحمن عمری مدنی حفظہ اللہ کتاب لکھنے والے ہیں, اس پر اس سبجیکٹ پر انہوں نے کتاب لکھی ہے, اور بلا مبالغہ تقریباً 20 سال سے وہ اس سبجیکٹ کو بچوں کو علماء کو پڑھا رہے ہیں, طالبات کو پڑھا رہے ہیں. اور اتنا ہی نہیں, بنگلور میں اکثر و بیشتر ہمارے اپنے ساتھیوں کے پاس کوئی بھی وراثت کا مسئلہ آتا ہے شیخ کے پاس جاتا ہے, شیخ اس کی تفصیلات دیتے ہیں, لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں.
شیخ امین الرحمان صاحب، اور دوسرے شیخ طارق سوداگر مدنی حفظہ اللہ، یہ خود بھی سبجیکٹ کے مدرس ہیں، پڑھاتے ہیں، ان مسائل کو حل کرتے ہیں، اور ان دونوں کے ساتھ چونکہ آج پروگرام میرے نام سے چل چل نکلا تو آئی آئی سی والوں نے مجھے بھی جوڑ دیا ہے، ایک کمیٹی کے طور پہ بنایا گیا ہے، ان تینوں کی نگرانی میں اور دیگر علماء بھی آپ کے مسائل کا حل کر سکتے ہیں. آپ کا کام کیا ہوگا؟ آپ مسائل ان علماء تک پہنچائیے، آئی آئی سی کے تھرو پہنچائیے، یا آپ کے شہر کے اپنے علماء ہیں ان میں سے کسی سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ رابطہ کریں گے تو آپ کے مسائل بإذن اللہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں حل کر کے آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں گے. تو تقسیم سے متعلق جو بات ہے میں اتنی ہی کہنا چاہوں گا، یہ باقاعدہ ایک علم ہے، اس میں آپ کو ہم آج اگر بتا سکیں تو یہ بتا سکتے ہیں کون کون وارثین میں ہوتا ہے، کون نہیں ہوتا، اور کون کب وارث ہوتا ہے، کون کب وارث نہیں ہوتا، یہ بتا سکتے ہیں. لیکن ہر آدمی کا، ہر گھر کا مسئلہ دوسرے سے الگ ہو سکتا ہے، اس لیے صحیح طریقہ یہی ہے کہ آپ خود یہ علم سیکھیں، اور اللہ نے وہ استطاعت نہیں دی ہے تو پھر علماء سے رابطہ کر کے آپ یہ علم سیکھ کر ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کیجئے. چلیے میں آپ کے سامنے گفتگو کو طریقے تقسیم کے طریقے سے متعلق آگے بڑھاتا ہوں، اور کچھ بنیادی باتیں مال کی تقسیم سے پہلے ضروری ہیں ان کی طرف آپ کی توجہ پھیرتا ہوں. دیکھیے کوئی بھی انسان انتقال کر جاتا ہے تو یہ مال وارثین میں تقسیم ہونے سے پہلے ضروری ہے کہ کچھ اور باتوں کا خیال رکھا جائے. ایسا نہیں ہے کہ انتقال کرنے والا جو مال چھوڑا ہے وہ پورا مال وارثین کا ہے، ایسا نہیں ہے شریعت مطہرہ میں. شریعت مطہرہ میں اس تقسیم سے پہلے کچھ باتیں ہیں جن کا خیال رکھا جانا چاہیے. سب سے پہلی بات جس کا خیال رکھا جانا چاہیے وہ یہ کہ انتقال کرنے والے کے تجہیز و تکفین کا جو خرچ ہے وہ اس کے مال میں سے ادا ہونا چاہیے. کوئی بھی انتقال کرنے والا انتقال کر جاتا ہے تو پھر وہ انتقال کر جانے والے کے مال میں سے اس کے اپنے تجہیز و تکفین کا، یعنی اس کے اپنے کفن دفن کا انتظام، قبر کھودنے کا انتظام، جو بھی اخراجات آتے ہیں یہ اسی میں سے ادا ہونے چاہیے. اگر کوئی وارث اپنی خوشی سے، اپنی مرضی سے، کوئی بیٹا یا کوئی بھی وارث اپنے طور پر وہ کر دینا چاہتا ہے، خرچ اپنے ذمے لے لینا چاہتا ہے، جائز ہے، آپ لے سکتے ہیں. لیکن یہ بات یاد رکھیے پھر زندگی بھر یہ احسان کسی پہ نہیں جتلانا چاہیے کہ باپ کا کفن دفن میں نے کیا ہے، اس لیے کہ باپ کا مال خود اس میں اس کا حق تھا، جو انتقال کر گیا اس کے مال میں سب سے حق یہ ہے کہ تجہیز و تکفین اس کے اپنے مال سے کی جائے. آپ نے اگر آگے بڑھ کر یہ سوچ کر کے نہیں یہ موقع میں لے لینا چاہتا ہوں، میں خرچ کر دینا چاہتا ہوں، الحمدللہ جائز ہے، حرج نہیں، لیکن یہ ایک ایسی نیکی ہے جو آپ کو اسی دن بھول جانی چاہیے. زندگی میں کبھی اپنے بقیہ وارثوں پہ، اپنے بھائیوں پہ، بہنوں پہ، اپنے خاندان میں یہ مت کہیں انتقال ہو گیا تو تم میں سے کوئی کفن دفن کا انتظام نہیں کر سکا، میں نے کیا ہے، یہ کہنا غلط ہے. اس لیے کہ اللہ نے اس کا انتظام اس کے ترکے میں، اس کی وراثت میں کیا ہوا تھا، اسی میں سے ادا ہو جاتا. آج آپ کو نہ کرنے کی ضرورت تھی نہ کہنے کی ضرورت تھی. یہ پہلا حق ہے، یاد رکھیں کہ انتقال کر جانے والے کے اپنے مال میں سے اس کی تجہیز و تکفین ہونی چاہیے، یہ پہلا حق. لیکن اگر کوئی دوسرا ادا کر دیتا ہے تو یہ مال گویا سارے ورثہ میں برابر اب تقسیم ہوگا جو تجہیز و تکفین کا حصہ. دوسری بات یہ ہے، تجہیز و تکفین کے بعد سب سے پہلا کام یہ ہوگا کہ انتقال کر جانے والے پر کیا قرضہ ہے، یہ جو ہے تلاش کیا جائے، معلوم کیا جائے، اور جو قرض ہے وہ ادا کیا جائے، اور پہلی فرصت میں ادا کیا جائے، ادا کیا جائے اور پہلی فرصت میں ادا کیا جائے. ہمارے اور آپ کے سماج میں یہ دونوں غلطیاں ہوتی ہیں. طریقہ تقسیم ہوا، انتقال ہوا آدمی کا، انتقال کے بعد وارث سمجھتے ہیں کہ آپس میں بانٹ لیں گے، نہیں، انتقال کر جانے والے کا قرضہ ادا ہونا چاہیے. اور یہ قرضہ دو تین قسم کا ہو سکتا ہے. دیکھیے آپ، ایک تو وہ قرضہ ہے جو جائیداد چھوڑا، وہ جائیداد خود مقروض ہے، جیسے گھر ہے، دکان ہے، اس پر قرضہ چڑھا ہوا ہے، اس کا قرض اتارنا پڑے گا. اور دوسرے قرضے کی نوعیت ہے کہ مرنے والے نے کسی اور ضرورت کے لیے قرضہ لیا ہوا تھا، اپنی ضرورت کے لیے قرضہ لیا ہوا تھا، کاروبار کے لیے قرضہ لیا، آدمی نے اپنی ضرورت کے لیے قرضہ لیا تھا، اس پر جو قرضہ. یا تیسری شکل ہے جو کاروبار ہے، اس کاروبار میں قرضہ چلتا ہے. یاد رکھیں، انتقال کر جانے والے کی وراثت میں
ترکے کی تقسیم سے پہلے قرض کی ادائیگی آتی ہے. یہ نمبر دو, اور یہ ترتیب ضروری ہے. تجہیز و تکفین پہلے نمبر پر, دوسرے نمبر پر ہونا یہ چاہیے کہ اس کا قرضہ ادا کیا جائے. قرض ادا ہونا چاہیے. قرض ادا ہونے کے بعد پھر تقسیم کی بات آئے گی. قرض پہلے ادا کر دیا جائے, اور یہ قرض فی الفور ادا ہونا چاہیے. اگر ممکن ہو تو اسی دن ادا کریں, اسی وقت ادا کریں. اگر ممکن ہو تو تب کے تب ادا کریں. آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی تربیت یوں فرمائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے نماز جنازہ کے لیے, اللہ کے نبی نے صحابہ سے پوچھا اس انتقال کر جانے والے پہ قرضہ؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہاں ہے. اللہ کے نبی نے کہا اگر ایسی بات ہے تم لوگ نماز جنازہ پڑھ لو, میں نہیں پڑھاؤں گا. جو آدمی لوگوں کا قرضہ لے کر جا رہا ہے اس کی ادائیگی ہونی چاہیے. میں نہیں پڑھاؤں گا, تم لوگ ادا کر لو. صحابہ نے جب یہ منظر دیکھا تو ایک صحابی اپنے ایمانی جو محبت اخوت کا تقاضا ہے آگے بڑھ کر انہوں نے ذمہ داری لے کر, اللہ کے نبی ان کا جو قرضہ میں اپنے ذمہ لیتا ہوں, ان کا جو قرضہ ہے میں اپنے ذمہ لیتا ہوں. ورثہ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے, وارث سب سے پہلے اس کے قرضے کے ذمہ دار ہوتے ہیں. یہ قرضہ ادا ہونا چاہیے اس کے اپنے طریقے سے. اور یہ بات بھی یاد رکھیں, ذمہ داری لینے کے بعد آپ بھی لمبی مدت نہیں کھینچ سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی واقعہ میں نے بتایا نا, صحابی نے اپنے ذمہ لے لیا کہ میں قرضہ ادا کر دوں گا انتقال کر جانے والے کا. اللہ کے نبی نے نماز جنازہ پڑھا دی. اب اللہ کے نبی ان صحابی سے ملتے تھے تو پوچھتے تھے کیا ہوا, قرضہ ادا کیا کہ نہیں کیا, قرضہ ادا ہوا کہ نہیں ہوا. صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی ادا ہو گیا ہے. تب اللہ کے نبی نے کہا اب جا کر ان کو چھٹکارا ملا ہے. سبحان اللہ. ہمارے سماج میں یہ بڑا مسئلہ ہے کہ وارثین وراثت کی تقسیم جب تک نہیں ہوتی تب تک قرضہ بھی ادا نہیں کرتے, اور اس میں بھی تاخیر اس میں بھی تاخیر. آپ دیکھو جو آدمی زندگی بھر مال کما کے گیا اسی کے مال کو اس کے لیے رکاوٹ بنا کے بیٹھنے والے اگر ہم وارثین ہیں تو ہم کیسے وارث ہیں؟ اس مسئلے کو سمجھنا چاہیے کہ پہلی فرصت میں اس کا قرضہ ادا کریں. میں نے کہا تجہیز و تکفین پہلا کام, دوسرا کام قرضہ ادا کرنا, اور اس کے بعد تیسرا اہم مسئلہ آتا ہے وصیت کو نافذ کرنا. دیکھیے وصیت ایک ایسا مسئلہ ہے جو اسلامی شریعت میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے احکام آئے ہیں. آج آپ کے سامنے بہت مختصر کر کے اس کے کچھ احکام جن کا وراثت سے تعلق ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرما دی کہ اگر آپ کو کوئی وصیت کرنی ہے, ارادہ ہے آپ کا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما حق امرء مسلم, کسی بھی مسلمان کے اوپر جو وصیت کرنا چاہتا ہے یہ ضروری ہے کہ اس پر دو راتیں ایسی نہ گزرے کہ اس نے اپنی وصیت نہ لکھی ہو. یعنی آپ کے دل میں وصیت کرنے کا ارادہ ہے تو پھر آپ کیا کریں, اس وصیت کو آپ فوری لکھیں, آج ہی لکھیں. دو راتیں بھی آپ کی بغیر لکھے ہوئے نہیں گزرنی چاہیے, آج یا کل میں لکھ کر رکھ دیں اگر آپ وصیت کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ وصیت کرنا چاہتے ہیں, اور میں یہ بات بتانا چاہوں یہ وصیت انگلش میں جو ول کہتے ہیں وہ نہیں ہے, اس لیے کہ انگلش میں ول وراثت کو بھی شامل ہو جاتی ہے. آپ سمجھیں وصیت کے جو احکام آ رہے ہیں ان کو آپ سمجھیں گے تو وہ ول بھی آپ کی سمجھ میں آئے گی. سب سے پہلی چیز وصیت آپ کو اگر کرنی ہے تو لکھ کر رکھ دینی ہے. دوسرا اہم مسئلہ اسلامی شریعت میں آپ کو بتایا گیا کہ کسی وارث کے حق میں آپ وصیت نہیں کر سکتے, کسی وارث کے حق میں آپ وصیت نہیں کر سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا وصیت لوارث, کسی وارث کے حق میں وصیت نہیں ہو سکتی. یعنی بیٹا بیٹی, آپ کے اپنے والدین, آپ کی اپنی بیوی, جو بھی وارث ہیں اللہ نے ان کی تقسیم رکھ دی ہے. آپ کے انتقال کے بعد کس کو کیا ملنا ہے وہ اللہ نے تقسیم کر دی ہے, آپ کو ول بنانے کی ضرورت نہیں ان کے حق میں. ہاں جو لوگ وارث نہیں ہوتے, اور یہ آپ کو پہلے معلوم کر لینا چاہیے. مان لیں مثال کے طور پر آپ عالم دین سے مل کر پوچھیں میرے خاندان میں اتنے لوگ ہیں میرے بعد کیا ان سب کو ملے گا؟ اگر ان سب کو ملتا ہے آپ مطمئن ہو جائیے, اگر کسی کے بارے میں پتا چلتا ہے نہیں ملتا تو پھر آپ ان کے حق میں وصیت کریں جو وارث نہیں بن سکتے. اللہ کے نبی نے وصیت کے سلسلے میں دوسرا اہم ضابطہ بتایا کہ کسی وارث کے حق میں آپ وصیت نہیں کر سکتے. کس کے حق میں وصیت کریں گے؟ میں ایک دو مثالیں دیتا ہوں تاکہ آپ سمجھیں. دیکھیں اسلامی شریعت کا ضابطہ ہے کہ آدمی کا انتقال ہوتا ہے اس کے اپنے بیٹے اور پوتے ہیں, بیٹے اور پوتے ہیں,
بیٹوں کے ہوتے ہوئے پوتوں کو وراثت نہیں ملتی. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک گھر میں ایک بیٹا باپ کی زندگی میں انتقال کر جاتا ہے لیکن اس کے بیٹے پوتے موجود ہیں. اگر وراثت کے حکم ضابطے کے مطابق آپ چلیں گے, باپ کی وراثت بیٹوں کو مل جائے گی پوتوں کو نہیں ملے گی, تو مرحوم بیٹے کے بیٹے یعنی پوتوں کو بھی نہیں ملے گی. اب ظاہر بات ہے بقیہ جو بیٹے اور ان کی اولاد ہے دادا کی وراثت بیٹوں کے ذریعے ان پوتوں تک تو پہنچ رہی لیکن ان پوتوں کو نہیں ملتی. آپ کو کہا جائے گا وصیت ان کے حق میں کریں. آپ اگر ان کو دینا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ یہ پوتے محروم نہ رہیں, وصیت میں ان کو جگہ دیں آپ. حتیٰ کہ بعض نے واجب کہا کہ وصیت واجب ہے, لیکن راج مسئلہ یہ ہے کہ پوتوں کے حق میں وصیت کرنا واجب نہیں ہے, ضروری نہیں. اگر کوئی آدمی انتقال کر جائے اور پوتوں کو وراثت نہ ملے, یہ اللہ کی تقسیم ہے. اللہ دینے والا اگر دادا کی وراثت میں سے نہیں دے گا کہیں اور سے دے گا اللہ تعالیٰ. لیکن یہ مسئلہ آپ دیکھیں کہ آپ وصیت یہاں کر سکتے ہیں. دوسرا ایک مسئلہ آتا ہے لے پالک بچے کا یا بچی کا, متبنا جسے کہتے ہیں. یہ بات یاد رکھیے اسلامی شریعت کا مسئلہ اس مسئلے میں صاف ہے کہ آپ کا بیٹا وہی ہے جو آپ کے اپنے میاں بیوی آپ سے پیدا ہو, جو آپ کا اپنا بیٹا وہی آپ کا بیٹا وہی آپ کی بیٹی ہے. دودھ پلا کر یا پھر یہ کہ اپنا نام دے کر اگر آپ اسے اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں تو اسلامی شریعت کی نظر میں وہ آپ کا بیٹا نہیں ہوتا ہے. قرآن مجید کی آیات اس مسئلے میں صریح ہیں. اب کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک میاں بیوی ہیں, کوئی اولاد نہیں, انہوں نے کسی کو لے کے پال لیا, اگر وصیت کے بغیر انتقال کر گئے ایک روپیہ اس بچے یا بچی کو نہیں ملے گا, اسلامی شریعت کا قاعدہ. اب ایسی صورت میں آپ وراثت میں اگر آپ چھوڑ کر جانا چاہ رہے ہیں تو یا تو وصیت کر کے جائیے یا زندگی ہی میں ان کے نام دے کر آپ جو ہے ان کو ہدیہ کر کے مسئلے کو آزاد. لیکن وراثت میں وہ حقدار نہیں ہوتے, جو لے پالک بچے ہوتے ہیں وہ وراثت میں حقدار نہیں ہوتے. یہاں آپ وصیت کا کام کیجیے. تو دوسرا مسئلہ وصیت کے بارے میں یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لا وصیت علی وارث, کسی وارث کے حق میں وصیت نہیں کی جائے گی, اور اگر کوئی وصیت کر بھی دیتا ہے تو انتقال کے بعد اس وصیت کی کوئی ویلیڈیٹی نہیں, کوئی اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا, تقسیم وراثت کے احکام کے مطابق ہی کی جائے گی. اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا وصیت علی وارث. اور تیسری اہم تعلیم وراثت کے وصیت سے متعلق یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ اپنی ٹوٹل جو بھی جائیداد چھوڑ رہے ہیں اس کے ایک سلس, ایک تہائی, ایک ون تھرڈ مال کے اندر ہی وصیت کر سکتے ہیں. آپ اپنے پوتے کے لیے یا آپ اپنے لے پالک بچے کے لیے یا کسی مسجد کے لیے, کسی مدرسے کے لیے, کسی خیر کے کام میں ادارے کے لیے, یا کسی بھی عام مسلمان کے لیے, کسی خاتون کے لیے, کسی طالب علم کے لیے, کسی بھی بیوہ کے لیے, یتیم مسکین, جس کے لیے بھی آپ وصیت کرنا چاہ رہے ہیں پورے مال کا ون تھرڈ حصہ ہی ہو سکتا ہے, ایک سلس مال ہی ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ کی وصیت آپ نہیں کر سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد ابن ابی وقاص بیمار ہوئے تو ان کے پاس عیادت کے لیے آئے. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے نبی آپ دیکھیے کہ میرے حالات کچھ پتا نہیں, ان کو لگ رہا تھا کہ آپ اسی میں انتقال کر جائیں گے. کہ اللہ کے نبی میری کوئی اولاد نہیں سوائے ایک بیٹی کے, تو کیا میں اپنا مال وصیت کر دوں کسی کے حق میں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں, کہا آدھا, کہا کہ آدھا بھی نہیں, کہا السلس. اللہ کے نبی ون تھرڈ مال تک وصیت کر سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی نے کہا السلس, ہاں ٹھیک ہے ایک تہائی تک کر سکتے ہو. پھر آپ نے کہا السلس کثیر, یہ ایک تھرڈ بھی جو بہت ہے, السلس کبیر ایک تھرڈ بہت بڑا حصہ ہے, اللہ کے نبی نے کہا. تو یہاں سے یہ ثابت ہے کہ آپ کی وصیت ون تھرڈ ہو سکتی ہے. آپ وصیت اگر کرتے ہیں, دیکھیے یہ ساری باتیں وصیت جو آپ کی وفات کے بعد نافذ ہوگی اس کے سلسلے, اگر زندگی میں آپ دے دیتے ہیں, زندگی میں تصرف کر لیتے ہیں, اسے نہ وراثت کہا جائے گا نہ وصیت کہا جائے گا. یہ زندگی میں آپ کا کیا گیا صدقہ ہے یا زندگی میں دیا گیا عطیہ ہے, ہدیہ ہے, تحفہ ہے, اس کے احکام الگ ہیں. ہم جو بات کر رہے ہیں آدمی انتقال کر رہا ہے, انتقال کے بعد کیا بٹے گا؟ اگر وصیت ہے تو وصیت کے یہ ثابت ہے لازمی طور پر لاگو ہوں گے, نافذ ہوں گے. میں نے کہا تین باتیں اب تک. سب سے پہلے تجہیز و تکفین, دوسرے نمبر پر اس کا قرض ادا ہونا چاہیے,
اور تیسرے نمبر پر وصیت جو اس نے کی ہے اس کی وصیت نافذ کرنی چاہیے. اس کے بعد تقسیم کا مسئلہ آتا ہے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ آپ سیکھیں یا کم سے کم آپ علماء سے رابطہ کر کے اپنی تقسیم کروا لیں، یہ طریقہ ہونا چاہیے.